अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम सामिईन व नाज़रीन, एक हदीस पर रोशनी डालनी है। यह हदीस बुखारी शरीफ के अंदर लिखी हुई है। इसके अल्फाज पहले आपको मैं पढ़कर सुनाता हूँ। अन तलहत इब्न उबैदिल्लाह क़ाल जाअ रजुलन इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अहली नजदिन साइर अर्रअसी नस्मअ दुविय सौतिही वला नफ़क़हु मा यक़ूल हत्ता दना मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इज़ा हुवा यसअलु अनिल इस्लाम फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खम्सु सलावातिन फ़िल यौमि वल लैला फ़क़ाल हल अलय्य गैरुहुन्न फ़क़ाल ला इल्ला अन ततव्वअ क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सियामु शहरि रमज़ान क़ाल हल अलय्य गैरुहु क़ाल ला इल्ला अन ततव्वअ क़ाल व ज़करा लहु रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़्ज़कात फ़क़ाल हल अलय्य गैरुहा फ़क़ाल ला इल्ला अन ततव्वअ क़ाल फ़अदबर अर्रजुलु वहुव यक़ूल वल्लाहि ला अज़ीदु अला हादा वला अनक़ुसु मिन्हु फ़क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़लह अर्रजुलु इन सदक़ा। ये हदीस है, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाहु अन्हु से मनक़ूल है। फरमाते हैं कि जाअ रजुलुन इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। ये शख्स जब आया है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा मौजूद थे और सहाबा दीन की तालीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल कर रहे थे। उन सहाबा में से जो आपके पास मौजूद थे, एक हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह हैं जो इस रिवायत को नकल कर रहे हैं। फरमाते हैं कि ये आदमी आया। ये आदमी कौन था हम इसको जानते नहीं थे, लेकिन इतना पता था कि ये नजद से आया है, इसलिए कहा मिन अहली नजदिन, ये नजद से ताल्लुक़ रखने वाला था, नजद से ये शख्स आया था। साइर अर्रअस, बाल इसके बिखरे हुए थे। असल तो यह है कि जब किसी मजलिस के अंदर जाएं, किसी बड़े आदमी के मजलिस के अंदर जाएं, तो अदब का तकाजा ये है कि कपड़े अच्छे होने चाहिए, बाल बने हुए होने चाहिए। लेकिन चूंकि ये जो शख्स थे ये नजद से सफ़र करके आए थे, इसलिए इनके कुछ कपड़े भी मैले हो गए थे और इनके बाल भी बिखर गए थे। तो ये सफ़र से आए हुए थे, इसलिए आदाब से ये मुस्तस्ना थे। तो हज़रत तलहा फरमाते हैं नस्मअ दुविय सौतिही वला नफ़क़हु मा यक़ूलु, ये जब आए मजलिस के अंदर तो दूर ही से बोलते हुए आ रहे थे और हम समझ नहीं पा रहे थे ये बात क्या कह रहे हैं। ये तो अंदाजा हो रहा था कि ये कुछ बात कर रहे हैं, लेकिन ये अंदाजा नहीं हो पा रहा था कि ये क्या कह रहे हैं। हत्ता दना मिन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आ गए। ये आते आते मजलिस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गए। जब आकर बैठे तो अब जो उन्होंने बात की ये तमाम सहाबा ने समझी, हजरत तलहा ने भी समझी। तो फरमाते हैं फ़इज़ा हुवा यसअलु अनिल इस्लाम, इन्होंने इस्लाम के फ़राइज़ के मुताल्लिक़ पूछा कि इस्लाम के अंदर क्या क्या चीज़ें फ़र्ज हैं। ये सवाल किया इन्होंने, ये क्वेश्चन किया। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंसर किया, जवाब दिया। कहा खम्सु सलावातिन फ़िल यौमि वल लैला, रात और दिन में 5 नमाजें फ़र्ज हैं। ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और फजर, ये 5 नमाजें रात और दिन के अंदर फ़र्ज हैं। ज़ोहर और असर ये दिन की नमाजें हैं, मगरिब, इशा और फजर ये रात की नमाजें हैं। तो ये 5 नमाजें फ़र्ज हैं। फ़क़ाला, इस शख्स ने फिर क्वेश्चन किया और कहा हल अलय्या गैरुहुन्ना, क्या इनके अलावा भी कुछ और नमाजें हैं। फ़क़ाला, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ला, नहीं, इनके अलावा कोई और नमाज फ़र्ज नहीं है। इल्ला अन ततव्वअ, मगर ये कि तुम नफल पढ़ लो। यानी मकसद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये है कि फ़र्ज नमाजें तो ये 5 हैं, इनके अलावा जो तुम पढ़ोगे वो नफल होंगी, नफल पढ़ सकते हो। अब यहाँ एक सवाल होता है, एतराज़ होता है। एतराज़ क्या है? एतराज़ ये है कि हम देखते हैं कि दीन के अंदर 5 नमाजें फ़र्ज हैं, उसके अलावा वितर हैं जो वाजिब हैं, ईद उल अज़हा की नमाज है वाजिब है, ईद उल फित्र की नमाज है वाजिब है। तो ये सब नमाजें दीन के अंदर वाजिब हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कैसे कहा कि 5 नमाजें फ़र्ज हैं और उनके अलावा सब नफल हैं, हालांकि उनके अलावा वाजिबात भी हैं कुछ।
تو اس کا جواب اصل میں یہ ہے کہ جس وقت یہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے اس وقت جو ہے وہ اسلام میں صرف 5 نمازیں فرض تھیں. عیدین کی نماز اور وطر کی نماز اس وقت واجب نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس وقت یہ نمازیں نفل ہی تھیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، بعد میں یہ واجب ہو گئیں، اس لیے اب حکم یہ ہے کہ 5 نمازیں یہ فرض ہیں اور پھر عیدین کی نماز واجب ہے، وطر کی نماز واجب ہے، ان کے علاوہ جو نمازیں ہیں وہ سب نفل ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وصیام شہر رمضان، کہ نماز کے فرض ہونے کے علاوہ رمضان المبارک کے روزے بھی فرض ہیں، فاسٹ کرنا ہے، رمضان المبارک میں روزے رکھنے ہیں. قال، اس شخص نے کوشچن کیا، سوال کیا، حل علی غیرہ، رمضان کے روزوں کے علاوہ بھی کچھ روزے فرض ہیں؟ قال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا، نہیں، الا ان تطوع، مگر یہ کہ تم نفل رکھ لو. یعنی رمضان کے روزے فرض ہیں اور ان کے علاوہ جتنے روزے ہیں وہ سب نفل ہیں. قال، راوی فرماتے ہیں، وذکر لہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الزکاۃ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سامنے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا کہ اسلام کے اندر زکوٰۃ بھی فرض ہے، اور اس کا پورا طریقہ بتایا، اور بتایا کہ زکوٰۃ جب فرض ہوتی ہے تو اس کا پورا ایک طریقہ ہے کہ کب زکوٰۃ فرض ہوتی ہے. فقال، اس شخص نے سوال کیا، حل علی غیرہا، کیا زکوٰۃ کے علاوہ کوئی اور چیز بھی فرض ہے؟ فقال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا، نہیں، الا ان تطوع، مگر یہ کہ تم نفل پڑھ لو، نفلی زکوٰۃ دے دو، صدقہ دے دو. تو اب اس کے اوپر پھر سوال ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ دینا فرض ہے، اور زکوٰۃ کے علاوہ جو بھی پیسہ دیا جائے گا وہ نفلی ہوگا. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ زکوٰۃ فرض ہے اور زکوٰۃ کے علاوہ صدقۃ الفطر جو ہے وہ واجب ہے، صدقۃ الفطر نفل نہیں ہے. اور اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ زکوٰۃ فرض ہے اور زکوٰۃ کے علاوہ جتنا پیسہ بھی خرچ ہوگا وہ نفلی ہے. تو اس کا جواب بھی وہی ہے کہ جس وقت یہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اسلام کے احکام معلوم کرنے کے لیے آیا ہے، اس وقت صرف زکوٰۃ فرض ہوئی تھی، صدقۃ الفطر اس وقت تک فرض واجب نہیں ہوا تھا، صدقۃ الفطر بعد میں واجب ہوا ہے. اس لیے اب یہ کہا جائے گا کہ زکوٰۃ فرض ہے اور زکوٰۃ کے علاوہ صدقۃ الفطر واجب ہے، اس کے علاوہ جو پیسہ خرچ کیا جائے گا وہ نفلی پیسہ ہوگا. قال، راوی فرماتے ہیں، فادبر الرجل، یہ شخص چلا گیا، وہو یقول، حال یہ کہ کہہ رہا تھا، واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص منہ، کہ اللہ کی قسم میں نہ اس پر اضافہ کروں گا اور نہ کمی کروں گا. اب یہاں ایک بات غور کرنے کی ہے کہ ہمیں تو یہ معلوم ہے کہ اسلام کے 4 ارکان ہیں، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ. تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 3 چیزیں بتائیں، نماز، روزہ اور زکوٰۃ، حج کو شمار نہیں کرایا. تو اس کا جواب بھی وہی ہے کہ جس وقت یہ شخص آیا ہے اس وقت حج بھی فرض نہیں ہوا تھا، اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے احکام کو بیان نہیں کیا. حج بعد میں فرض ہوا، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان نہیں کیا. اب یہی کہا جائے گا کہ اسلام کے فرائض 4 ہیں، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ. اب یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ یہ شخص جو تھا یہ اپنے قوم کا میسنجر تھا، اپنے قوم کا ایلچی تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دین کی تعلیم سیکھ کر اسے اپنے قوم کو میسج دینا تھا، پیغام سنانا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں کہی ہیں. تو اس لیے اس شخص نے کہا، واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص، کہ جو باتیں آپ نے بیان کی ہیں اللہ کی قسم اپنی طرف سے کچھ اضافہ اس کے اندر نہیں کروں گا، اور اللہ کی قسم اپنی طرف سے کچھ اس کے اندر کمی نہیں کروں گا، بلکہ بعینی ہی اس کو بیان کر دوں گا وہاں جا کر. تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، افلح الرجل ان صدق، آدمی یہ کامیاب ہے اگر اس نے سچ کہا. یعنی اگر اس نے وہاں جا کر ایسے ہی کیا، نہ کمی کی نہ اضافہ کیا، بالکل ہو بہو اسلام کی تعلیمات وہاں پہنچائیں، تو یہ کامیاب ہو گیا اور فلاح اسے ملے گی. تو اس سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ جب کوئی دین کا پیغام ہم کسی کو سنائیں تو اپنی طرف سے اس کے اندر نہ ردی برابر اضافہ ہونا چاہیے اور نہ ردی برابر کمی ہونی چاہیے. اگر ہم دین کا پیغام سنانے کے اندر اس بات کا خیال رکھیں گے تو جو فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو سنائی تھی کہ اس کو فلاح ملے گی، وہ ہمیں بھی ملے گی. اور اگر ہم کمی اور زیادتی کریں گے تو یقیناً ہم عذاب کے شکار بنیں گے. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو دین کی سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.